بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى حاكيا عن سيدنا نوح عليه الصلاة والسلام كما ورد في سورة الأعراف، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول رب العالمين، أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون، صدق الله العظيم. وعن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدين والنصيحة، قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، رواه مسلم رحمه الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمین یا رب العالمین. 40 نووی کا جو سلسلے وار درس چل رہا تھا ان اجتماعات میں، آج ہم پھر اس کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں. ساتویں حدیث ہے جو میں نے ابھی آپ کو پڑھ کر سنائی، اور میری جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ عادت ہے کہ میں اس حدیث کے مضمون سے مناسبت رکھنے والی کوئی نہ کوئی آیت پہلے تلاوت کرتا ہوں. تو میں نے سورہ اعراف کی آیت تلاوت کی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کر رہے ہیں کہ جب انہوں نے اپنی قوم کے سامنے اپنی دعوت رکھی اور اللہ کی طرف بلایا، اللہ کی بندگی کی طرف اور توحید کی طرف، تو ان کی قوم نے کہا کہ اے نوح، ہمیں تو معلوم ہوتا ہے کہ تم پر کوئی دیوانگی طاری ہو گئی ہے، کوئی مخبوط الحواس ہو گئے ہو تم، یہ کیا باتیں تم کر رہے ہو، یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتی. اس کا جواب ہے ان آیات میں، قال یا قوم لیس بی ضلالۃ، انہوں نے کہا میری قوم کے لوگوں، مجھے کوئی خبط نہیں لاحق ہوا ہے، میں کوئی دیوانہ نہیں ہوا ہوں، میں کوئی پاگل نہیں ہوا ہوں، ولیکنی رسول رب العالمین، بلکہ میں تو تمام جہانوں کے پروردگار کا ایلچی ہوں، پیغامبر ہوں. ابلغکم رسالات ربی، اور میں تمہیں اپنے رب کے پیغامات پہنچا رہا ہوں. جو کچھ کہہ رہا ہوں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، بلکہ ان ہوا الا وحی یوحا، یہ وحی ہے اللہ کی جو میری طرف آئی ہے اور میں تمہیں پہنچا رہا ہوں. وانصح لکم، اور میں تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہارے ساتھ وفاداری کا حق ادا کر رہا ہوں، تمہاری خیر خواہی کا حق ادا کر رہا ہوں. وعلم من اللہ ما لا تعلمون، اور مجھے اللہ کی طرف سے وہ علم حاصل ہوا جو تم نہیں جانتے، یعنی تم نے اگر میری بات کو رد کر دیا تو جو شامت تمہاری آنے والی ہے وہ مجھے معلوم ہے، تو میں اس سے بچانے کی ہر ممکن کوشش تمہیں کر رہا ہوں کہ کسی طرح تم اپنی روش کو بدلو اور اللہ کی رحمت کو دعوت دو بجائے اس کے عذاب کی. یہ لفظ قرآن مجید میں کئی مرتبہ آیا ہے بہت سے رسولوں کے، حضرت شعیب نے بھی یہ فرمایا جب ان کی قوم برباد ہو گئی، تباہ کر دی گئی، تو انہوں نے رد کیا حضرت شعیب کی دعوت کو، تو انہوں نے بڑے ہی حسرت کے ساتھ کہا کہ اے میری قوم، میں نے تو نصحت تو لکم،
میں نے تو تمہاری وفاداری کا خیر خائی کا حق ادا کیا تھا، لیکن اب یہ کہ تم ولاکن لا تحبون الناصحین، تمہیں اپنے خیر خواہ پسند ہی نہیں ہے، تم اپنے ان لیڈروں کی پیروی کرتے ہو جو تمہیں گمراہی کی طرف لے کر جاتے ہیں، تو اب یہ تمہارا اپنا چوائس ہے جس کا نتیجہ تم نے بھگت لیا ہے. فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمِ ظَالِمِينَ، تو اب میں رنج کروں تو کیسے کروں؟ یہ انتہائی رنج والا جملہ ہے کہ رنج ہو رہا ہے، لیکن یہ کہ رنج میرا جو ہے اب وہ کس بات پر ہے؟ اصل میں تو یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں جن کا نتیجہ تمہارے اوپر وارد ہوا ہے. اب یہ جو لفظ نصیحت ہے جو انبیاء کرام علیہ السلام کے ذمن میں قرآن مجید میں بار بار آیا ہے، اسی پر یہ ایک بہت جامع حدیث ہے. یہ جوامع الکلم میں سے ہے، یعنی اس سے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ حضور نے اپنے اوپر اللہ تعالیٰ کے جو خصوصی انعامات ہیں جب ان کا ذکر کیا ہے، تو ان میں سے ایک یہ بھی ہے، اوتی تو جوامع الکلم، مجھے اللہ تعالیٰ نے نہایت جامع کلمات عطا فرمائے. مراد کیا ہے؟ کم سے کم لفظوں میں بہت بڑی حقیقت بیان کرتے تھے، دریا کو کوزے میں بند کر دینا جسے ہم محاورے میں کہتے ہیں، جامع بات، جوامع الکلم. الصوم جنۃ، اب دو لفظ ہیں، روزہ ڈھال ہے، ابھی چونکہ روزوں کا مہینہ گئے زیادہ دیر نہیں ہوئی، یہ نفس کے حملوں سے تمہیں روکنے کے لیے اللہ نے ڈھال دی، جس طرح آپ دشمن سے دو بدو مقابلہ ہو رہا ہو تو اس کی تلوار کے وار کو روکتے ہیں اپنی ڈھال پر، تو نفس کے حملوں سے روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ ڈھال دی. ان الصوم جنن، اس طرح کے بے شمار کلمات ہیں، بہت عمدہ کلمات، جامع کلمات، انہیں جوامع الکلم کہا جاتا ہے. تو ان جوامع الکلم میں سے یہ حدیث بھی ہے، اور اس کے راوی ہیں حضرت تمیم ابن اوس الداری رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی کنیت ہے ابو رقیہ. وعن ابی رقیہ تمیم ابن اوس الداری رضی اللہ تعالی عنہ قال، انہوں نے فرمایا، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ فرمایا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، الدین والنصیحہ، اب یہ دو الفاظ ہیں، دین تو نام ہے نصیحت کا، خلوص کا. اصل میں نصح کا لفظ عربی زبان میں آتا ہے کوئی شے جو صرف اپنی اصلیت پر برقرار ہو اور اس میں کوئی شے جو ہے کوئی امپیورٹی شامل نہ ہو، بالکل صاف شاف، صاف شفاف. تو اسی طرح انسان کی نیت جب صاف اور شفاف ہوتی ہے اور اس کے اندر کوئی اور شے شامل نہیں ہوتی، مثلاً فرض کیجئے کہ میں آپ کو کسی اچھی بات کی دعوت دے رہا ہوں، یہ کام تو اچھا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس میں میں اپنی برتری آپ پر ثابت کر رہا ہوں، تو یہ خالص نہیں رہی بات، اب اس کے اندر ملاوٹ آ گئی ہے. خلوص وہ ہوگا کہ آپ اس کی صرف خیر خواہی آپ کو مقبول ہو، یہ نہیں کہ اپنے علم کا روب گانٹنا ہو، یا اپنے تقویٰ کا اشتہار دینا ہو، یا اپنے نفس کو مطمئن کرنا ہو کہ یہ مجھ سے کمتر ہے، میں اس سے بہتر ہوں. اگر یہ شے شامل ہو گئی تو وہ بات خالص نہیں رہی، یہ دودھ خالص نہیں ہے، اب اس کے اندر پانی ہی نہیں، جوہر کا پانی ملا دیا گیا یا کسی گندی نالی کا پانی ملا دیا گیا. تو نصح کہتے اس چیز کو کہ کوئی شے بالکل خالص. اب یہ جو ہے ایک ربط اور تعلق کیا ہوگا، ان نصیحہ، دین تو نام ہے اس کا، یہ خلاصہ ہے دین کا. یوں سمجھئے کہ دین کی ایک حقیقت ہے، یہ یوں کہیے کہ دین اللہ کا جو ہے ایک حقیقت واحدہ ہے، البتہ اس کو بیان کرنے کے اسلوب جدا جدا ہے، کبھی کسی حوالے سے بات ہو رہی ہے بات وہی نکلے گی، کبھی کسی حوالے سے بات ہو رہی ہے اس کا نتیجہ وہی برآمد ہوگا، کبھی کسی اصطلاح میں بات ہو رہی ہے غور کریں گے تو بات وہی پہنچ گئی، کبھی اصطلاحات بدل کر کچھ اور انداز اختیار کیا گیا، بات مضمون واحد ہے. جس کی مثال اگر آپ دیں تو جو لائل پور کہلاتا تھا فیصل آباد، اس کا گھنٹہ گھر ہے، اب 8 بازار ہیں جو اس گھنٹہ گھر پر آ کر جمع ہو رہے ہیں، جس دروازے سے داخل ہو جائیں، جس بازار سے داخل ہو جائیں، گھنٹہ گھر تو سامنے آئے گا، گھنٹہ گھر پہنچ جائیں گے.
تو دین کی حقیقت جو ہے حقیقت واحدہ، اس کو بیان کرنے کے لیے بے شمار اسلوب ہے، جس کو کہا گیا ہے ایک شعر کے اندر کہ ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھوں. اب یہ ادب کا، کسی کی فصاحت اور بلاغت اور قادر الکلامی کا ایک جو ہے مظہر ہے کہ وہ ایک پھول کی تعریف کر رہا ہے، کہ کس کس انداز میں کر رہا ہے، کن کن پہلوؤں سے کر رہا ہے. ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھوں. تو یہاں دین کی حقیقت کو واضح کیا گیا ایک نظم میں، الدین و النصیحہ. اس پر حضرت اوس فرماتے ہیں، اور حضرت تمیم ابن اوس فرماتے ہیں، قلنا لمن، حضور کس کے ساتھ نصح و خیر خواہی، کس کے ساتھ وفاداری، کس کے ساتھ خلوص و اخلاص، یہ تو واضح کیجیے نا، دین و النصیحہ کس کے ساتھ. اب یہ الفاظ آتے ہیں، قال للہ ولی کتاب ہی ولی رسول ہی ولی ائمت المسلمین و عامتہم، اور اللہ کے لیے، اس کی کتاب کے لیے، اس کے رسول کے لیے، اور مسلمانوں کے اماموں کے لیے، اور عوام مسلمانوں کے لیے، عام مسلمانوں کے لیے. تو یہ گویا کہ 5 جو ہیں وفاداریاں ایک بندہ مسلم کو نبھانی ہے، اس کے ایمان کا تقاضا ہے کہ یہ 5 اعتبارات سے اس میں خلوص ہو، اخلاص ہو، بے میل، بغیر کسی ملاوٹ کے، بغیر کسی امپیورٹی کے، ان 5 کے حق وہ ادا کرے. اب اس میں غور کیجئے کہ پہلی 3 چیزیں تو وہ ہیں کہ جن کے نصح و خیر خواہی کے 4 تقاضے ہیں، ایمان، اللہ پر ایمان، قرآن پر ایمان، رسول پر ایمان. یہ 4 چیزیں جو ہیں، یہ جو ہیں، یہ ضروری ہیں کہ ایمان نمبر 1، اور نمبر 2 اطاعت، اللہ کی اطاعت، اس کی کتاب کی اطاعت، اس کے رسول کی اطاعت. نمبر 3 محبت، اللہ کی محبت، اللہ کی کتاب کی محبت، اللہ کے رسول کی محبت. اور نمبر 4 وفاداری، اس کا میں مفہوم بعد میں بتاؤں گا، اللہ کے ساتھ وفاداری، اللہ کی کتاب کے ساتھ وفاداری، اللہ کے رسول کے ساتھ وفاداری. اب یہاں ہم ترتیب سے بات کرتے ہیں. دیکھیے، ایمان جو ہے یہ تو میں نے سب سے پہلی بات بتائی، اللہ پر ایمان، کتاب پر ایمان، رسول پر ایمان. لیکن اس سے پہلے بڑی تفصیلی بحثیں ہو چکی ہیں. ایک ایمان ہے قانونی، فقہی ایمان، جس کی بنیاد پر ہم دنیا میں ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے ہیں. اس کا تعلق ہے اقرار باللسان سے، زبان سے کہا، زبان سے ٹیسٹیفائی کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اب ہمیں پتہ نہیں ہے وہ خلوص دل سے کہہ رہا یا منافقت کے ساتھ کہہ رہا، یہ ہم نہیں جانتے، اور ہم اس سے بحث نہیں کر سکتے، اس لیے کہ ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں ہے اس کے دل میں اتر کر دیکھنے کا. لیکن یہ اصل ایمان نہیں ہے. یہ ایمان دنیا میں کام آتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے ہیں، ہمارے آپس کے تعلقات ہیں. اب ظاہر بات ہے کہ میری بیٹی ہے، میری بچی ہے، اس کا نکاح کسی مسلمان سے ہی ہو سکتا، مجھے دیکھنا پڑے گا جدھر سے سوال آیا ہے وہ مسلمان بھی ہے کہ نہیں. اسلامی ریاست کا سربراہ مسلمان ہی ہو سکتا ہے، دیکھنا پڑے گا. آج بھی چاہے اسلامی ریاست دنیا میں کہیں نہیں ہے، لیکن جتنے مسلمان ممالک ہیں ان میں یہ طے ہوتا ہے کہ یہاں کا سربراہ مسلمان ہوگا. اب کون مسلمان ہے کون نہیں ہے، پھر اس کے معیارات ہیں جو میں بیان کر چکا ہوں، اس وقت ادھر مجھے جانا نہیں. صرف کہنا یہ تھا کہ ایمان اصل میں نام ہے یقین قلبی کا. جب یہ شہادت دل میں سے آئے، دل کی گہرائیوں سے نکلے. بڑا پیارا شعر یاد آ گیا ہے مجھے علامہ اقبال کا، تو عرب ہو یا عجم ہو. اب عرب وہ ہے جس کی زبان عربی ہے، لا الہ الا اللہ کے معنی اسے معلوم ہے. عجمی جو ہے وہ بیچارہ عام جو ہے، اسے پتہ ہی نہیں لا الہ الا اللہ کے معنی کیا. لیکن تو عرب ہو یا عجم ہو، تیرا لا الہ الا لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی.
یہ جو ہے اجنبی زبان کے الفاظ ہیں جو عرب نکال رہا ہے، اس کی اپنی زبان کے الفاظ نہیں ہیں، جب تک دل گواہی نہ دے۔ ہاں دل گواہی دے تو اب در حقیقت یہ لا الہ الا جو ہے یہ حقیقی ہے، یہ معنوی ہے۔ تو اس اعتبار سے ایمان کا تقاضا جو ہے وہ صرف وربل اٹیسٹیشن جو ہے، زبانی گواہی اور شہادت سے پورا نہیں ہوتا، اس کے لیے دل کا یقین، یقین قلبی یہ ہونا ضروری ہے۔ البتہ اس یقین قلبی کے پھر مدارج اور مراحل ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں حدیث جبرائیل میں، کاننا کا ترا ہو، ایک درجہ وہ ہے اس درجے یقین کے جیسے کہ اپنی آنکھوں سے اللہ کو دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ ہمارا بیان اسلوب بیان ہے، جس چیز کو اپنی آنکھ سے دیکھ لیں اس پر تو یقین ہو جاتا ہے نا۔ ویسے ہزار آدمیوں نے آ کر خبر دی ہو، ٹھیک ہے، ہم یہی سمجھیں گے کہ آخر انہیں جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت ہے، یہ بات ٹھیک ہی کہہ رہے ہوں گے، لیکن ہوگے والی بات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یہ معلوم ہوتا ہے جب خود جا کے دیکھ لیں، فلاں جگہ آگ لگی ہوئی ہے، اب جا کر دیکھ لیا آگ لگی ہوئی ہے۔ تو وہ یقین کے جو بچشم سر مشاہدہ کرنے سے پیدا ہوتا ہے، وہ یقین پیدا ہو جائے انسان میں اللہ پر، آخرت پر، باعث بعد الموت پر، وحی پر، فرشتوں پر، جنت پر، دوزخ پر، رسولوں پر، نبیوں پر، کتابوں پر، یہ یقین پیدا ہو جائے۔ اس سے کم تر درجہ بھی ایک ہے، فَإِلَّمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، یہ ہر وقت مستحضر رہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، I am in his presence، کم سے کم یہ درجہ تو ہو، ورنہ پھر وہ یقین والی بات نہیں۔ ویسے یقین کی جو گہرائی ہے اس کا ہم کوئی اندازہ نہیں کر سکتے۔ میں نے شاید پہلے بھی سلطان باہو کا مجھے وہ مصرع، مجھے زیادہ پنجابی آتی نہیں ہے اور پنجابی صوفیہ کا کلام جو ہے وہ میں نے اس طریقے سے مطالعہ نہیں کیا، لیکن بعض چیزیں جو سننے میں آتی ہیں تو واقعتاً بات محسوس ہوتی ہے، بہت گہری بات ہے جو کہی ہے۔ دل دریا سمندروں ڈونگے، کون دلا دیا جانے ہوں، یہ دلوں کا آپ ناپ نہیں سکتے کہ یہ کتنا نیچے ہے، اس کی وجہ کیا ہے، یہ مسکن ہے روح کا، روح کی گہرائی کو آپ جان نہیں سکتے، روح کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ، یہ سلون کاری روح قرے روح بن امر ربی، وما اوتی تو من العلم الا قلیلا، تمہیں تو علم بہت کم ملا ہے، تم نہیں جان سکتے، روح کی حقیقت کیا سمجھو گے، اللہ کی ذات کی حقیقت کیا سمجھو گے، اللہ کی صفات کو سمجھنے کی کوشش کرو، بس اللہ کی آیات و نشانیوں سے اللہ پر ایمان لاؤ۔ اللہ کی ذات کے بارے میں تو روک دیا گیا، سوچو بھی مت، تمہارے ماورا ہے، تکلیف مالا یوتاق ہے، اپنے دماغ کو خواب خواہ آپ ایک ایسی بات میں ڈال رہے ہیں جس کی اس کے اندر طاقت ہی نہیں۔ اس حوالے سے ایمان جو ہے اللہ پر، رسول پر اور کتاب پر، وہ یقین والا ایمان مراد ہے۔ اب ظاہر بات ہے یہ جب اس کے بعد آتا ہے تقاضا اطاعت، اللہ کا حکم مانو، رسول کا، کتاب کا، اور تیسرا محبت، صرف اطاعت نہیں، صرف اطاعت تو مجبوراً بھی ہوتی ہے، ہم انگریزوں کے مطیع تھے، کیا کریں، غلام تھے، آئے تھے، انہوں نے فتح کر لیا تھا، بنی اسرائیل فرعون کے غلام تھے، آل فرعون کے، آل یعقوب کہہ لیجئے نا، چونکہ بنی اسرائیل کون تھے، آل یعقوب تھے، یعقوب کی نسل، غلام تھے، وہ ہے مجبوری کی، لیکن محبت کے ساتھ اطاعت، اللہ کی اطاعت محبت کے ساتھ، رسول کی اطاعت محبت کے ساتھ۔ اور اس میں بڑا عجیب ہے، یہ اصطلاحات کا معاملہ ہے جس کو سمجھنا چاہیے، اللہ کی ذات کے ساتھ اطاعت اور محبت جمع ہو جائے تو اس کا نام ہے عبادت، اور یہ ہمارا مقصد تخلیق ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اس پر تفصیلی گفتگو میں کر چکا ہوں، یہ درس حدیث سے متصل قبل جو میرے خطبات کہاں ہوئے ہیں ان میں۔ یہ عبادت جو ہے ہما تن، ہما وقت، ہما جہد، اطاعت کلی، یہ پارٹ ٹائم نہیں ہے، یہ پارشل نہیں ہے، یہ چوائس پر نہیں ہے، ہما تن، ہما وقت، ہما جہد، اطاعت کلی،
انتہائی محبت کے ساتھ، تب وہ عبادت کا حق ادا ہوتا ہے. اس میں یہ بحث بھی میں کر چکا ہوں، ہاں اس میں بربنایت کبھی بشری، کبھی پاؤں پھسل جائے گا، کبھی غلطی ہو گئی، کبھی غلط ماحول میں رہے اس کے اثرات جو ہیں پڑ گئے، اور کوئی غلط کام آپ سے بھی سرزد ہو گئی، کبھی اندر سے نفس امارہ کا کوئی ابال آیا، طوفان آیا، اور آپ کی خودی جو ہے ہولڈ نہیں کر سکی اپنے آپ کو اور آپ بہ گئے. لیکن اس کے فوراً بعد اس کیفیت سے نکلتے ہی اگر انسان کی طبیعت کے اندر پشیمانی پیدا ہو گئی، یہ میں کیا کر بیٹھا، یہ مجھ سے کیا ہو گیا، یہ مجھ سے غلطی ہو گئی، اور فوراً اللہ کی طرف رجوع کرے اور استغفار کرے، اللہ معاف کر دیتا، لاکھوں بار کرو اور معافی، اللہ تعالیٰ کی معافی کے دروازہ کھلا. یہ درگاہ ماں درگاہ نومیدی نیست، یہ میری درگاہ جو ہے نا امیدی والی نہیں ہے. صد بار اگر توبہ شکستی باز آ، اگر سو مرتبہ پہلے توبہ توڑ چکے ہو تو پھر آؤ، پھر توبہ کرو، توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا. معلوم یغر غر، جب تک کہ موت کے آثار شروع نہ ہو جائے، اور جس کو ہم کہتے ہیں گھنگرو گلے میں بولنے لگے، اس وقت تک موت کا دروازہ، توبہ کا دروازہ کھلا ہو. اگر یہ نہیں کرتے تو ایک گناہ پر بھی اگر آپ نے ڈیرا لگا لیا، جم گئے اسی پر، تو وہ پھر خلود فی النار کے لیے کافی ہے. یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں. تو عبادت ہو جاتی ہے، اب لفظ دو ہیں، ایک اطاعت محبت اللہ کے لیے ہے تو کیا بنا؟ عبادت. رسول کے لیے یہی دونوں چیزیں آتی ہیں تو کیا بنے گا؟ اتباع. رسول کی عبادت نہیں ہے اور اللہ کا اتباع ممکن نہیں ہے. یہ دونوں چیزیں نوٹ کر لیجیے. اللہ کی اطاعت ممکن ہے، اتباع کسے کہتے ہیں؟ اور اطاعت سے اس کا فرق کیا ہے؟ اطاعت کی جاتی ہے کسی حکم کی، یہ کرو یہ نہ کرو. اور اتباع کیا جاتا ہے یہ دیکھ کر کہ انہیں کیا چیز پسند ہے، انہوں نے کہا تو نہیں ہے مجھ سے، انہیں کیا پسند ہے، اور آپ اس کی پیروی کریں. ان کا کیا نہج ہے، وہ سوتے کس طرح ہیں رات کو، وہ چلتے کس طرح ہیں وغیرہ، ان کا انداز کیا ہے، ان کا طرز کیا ہے، ان کو پسند کیا ہے، یہ دیکھ کر اگر کہ حکم نہیں دیا ہو اس کی پیروی کریں گے تو یہ اتباع ہے. اور اس اتباع کے بارے میں فرمایا گیا سورہ آل عمران میں، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے نبی ان سے کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، اتباع کرو میرا، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. اگلی آیت میں اطاعت کا لفظ آیا، اطیع اللہ واطیع الرسول، اور اگر یہ نہیں کرتے تو کفر ہے. اطاعت نہیں ہے تو کفر ہے، چاہے وہ کفر معنوی ہے، آپ نے لائن کراس نہیں کی ہے، اسلام سے نکل کر کفر میں نہیں گئے ہیں، لیکن وہ فعل اصلاً کفر ہو گیا. من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے نماز جان بوجھ کر چھوڑ دی اس نے کفر کیا. یہ فعل کافرانہ ہے، اس میں کفر ہے، وہ مزمر ہے کفر. البتہ آپ اسے کافر نہیں کہیں گے جب تک کہ وہ لائن کراس نہ کرے، اس کے لیے لائن کھینچی ہوئی ہے. تو اللہ کے لیے اطاعت جمع محبت عبادت بن گئی، اور رسول کے لیے اطاعت جمع محبت اتباع بن گیا. ایک بات اور نوٹ کیجئے، جب ایمان کا ذکر آئے گا، اطاعت کا ذکر آئے گا، تو اللہ کے فوراً بعد رسول ہوگا. یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کے بعد کتاب پہلے پھر رسول، یہ ترتیب بھی بلا حکمت نہیں ہوتی، اس میں حکمت ہے. ایمان اللہ اور رسول، آمنوا باللہ ورسولہ، اطیعوا اللہ ورسولہ، یہاں کتاب آ گئی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ کتاب کی اطاعت اللہ کی اطاعت کے اندر آ گئی، لہذا اس کو وہاں پر دہرانے کی ضرورت ہی نہیں. کتاب کی اطاعت اللہ کی اطاعت، اللہ کا کلام، اس حوالے سے گویا کہ وہاں پر اس کی ضرورت نہیں ہے.
لیکن یہاں اس کی ضرورت ہے، وہ میں بھی آپ کو بتا دوں. اچھا، اللہ اس کے رسول اور کتاب کے ساتھ وفاداری کا تقاضا کیا ہے؟ میں نے گنوائی تھی نا چار چیزیں، ایمان، اطاعت، محبت اور وفاداری. وفاداری کیا ہے؟ وفاداری یہ ہے کہ آپ نے خود تو اللہ کے احکام پر عمل کیا، اطاعت کا تقاضا پورا ہو گیا، اللہ کے خلاف بغاوت ہے اس کو فروغ کرنے کے لیے آپ میدان میں نہیں آئے تو وفاداری کہاں رہی؟ غداروں کی قیادت، حکومت تسلیم کی تم نے، وفاداری کہاں رہی؟ جو غدار کا ساتھی ہے غدار ہے. یہ بش نے جو الفاظ کہے تھے، یو آر ود اس اور اگینسٹ اس، دیر از نو گرے ایریا ان بٹوین، یا ہمارے ساتھ ہو یا ہمارے دشمن ہو، درمیانی کوئی شے نہیں ہے. اگر ہمارا ساتھ نہیں دو گے افغانستان میں تو پھر ہماری دشمنی کے لیے تیار ہو. اٹ واز اے بگ چیلنج. ہمارا کمانڈو پریزیڈنٹ جو ہے وہ کانپ گیا، اسی کے اللہ پر تو یقین ہے نہیں، نہ اللہ کے ساتھ وفاداری ہے. جب ہم اللہ کے ساتھ وفادار نہیں، اللہ ہماری مدد کیوں کرے گا؟ وہ تو فرماتا ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. یہ نہیں کہ تم نے تو رخ پھیرا ہوا کسی اور کی طرف، اس کے دشمنوں کے ساتھ دوستی ہے تمہاری اور اللہ تمہاری چاکری میں لگا رہے گا معاذ اللہ. تو جب اللہ پر بھروسہ نہیں تو مجھ سے تو ڈرنا ہی ڈرنا ہے اس اعتبار سے. لیکن یہی بات مجھے حال ہی میں معلوم ہوئی ہے کہ اصل میں یہ بش کے الفاظ نہیں ہے، یہ حضرت مسیح کے الفاظ ہیں. ہی ہو از ناٹ ود می از اگینسٹ می، یہ بائبل کے الفاظ ہیں. یہ مجھے پہلے معلوم نہیں تھا لیکن بات صحیح. تو اللہ کا معاملہ بھی کیا ہے؟ یا میرے ساتھ ہو یا میرے خلاف، درمیان میں کوئی بات نہیں ہے. اگر میرے وفادار ہو تو پھر میرے باغیوں کے خلاف تمہارا اعلان جنگ ہونا چاہیے. تعاون کیسا، چاکری کیسی، ان کو تقویت دینا چاہیے مانی دارد، پھر تو تم انہیں میں سے ہو. یہ وفاداری کا تقاضا کٹھن ہے، اور اس وفاداری کے بغیر عبادت کا تقاضا پورا نہیں ہوتا. عبادت میں نے کہا ہمتن، ہما وقت، ہما جہت اللہ کی اطاعت. جب نظام کافرانہ ہے تو آپ کی اطاعت مکمل ہو ہی نہیں سکتی. آپ کی زندگی کا جو اجتماعی پہلو ہے وہ تو طاغوت کے تحت ہے، اطاعت کامل نہ ہوئی. تو میں نے سمجھانے کے لیے کہا ہے کہ عبادت کا معاملہ اطاعت سے ہوگا، لیکن وہ اطاعت جو ہے آپ کسی باطل نظام کے تحت رہتے ہوئے کلی اطاعت نہیں کر سکتے. جتنی کر سکتے ہو وہ بھی نہیں کرتے تو آپ مجرم. لیکن یہ کہ جو نہیں کر سکتے، اس کا میں نے بارہا بیان کیا، کفارہ یہ ہے کہ اس نظام کو بدلنے کی جد و جہد کرو، تن من دھن اس کے لیے لگاؤ. یہ اللہ کے ساتھ وفاداری کا تقاضا ہے. نہیں کرتے، البتہ اس کے پھر درجے ضرور ہیں. وہ جو حدیثیں ہم نے پڑھی ہیں بار بار، من رآ منکم منکرا فلیغیر بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. اب سب سے بڑا منکر ہے طاغوت کا نظام. یہ کسی نے چھوٹی سی چیز چوری کر لی، ٹھیک ہے، برا کام ہے، جرم ہے. یہ نظام طاغوتی باغیانہ اللہ کی بغاوت پر مشتمل سیکولرزم. ہم کسی آسمانی ہدایت کو نہیں مانتے، کسی آسمانی قانون کو نہیں مانتے. ہم تو خود حاکم ہیں، پاپولر ساورنٹی کی بنیاد پر ڈیموکریسی چلے گی اور ہم خود طے کریں گے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے. ہم چاہیں گے ہم جنس پرستی کو جائز قرار دے دیں گے، ہم چاہیں گے تو زنا کو کوئی گناہ یا جرم قرار دیں گے، نہیں چاہیں گے تو نہیں ہوگا. چنانچہ مغرب میں زنا کوئی جرم نہیں ہے، قطعاً کوئی جرم نہیں ہے، زنا بالرضا کوئی جرم نہیں ہے. ہاں اگر نابالغ لڑکی سے کیا ہے تو جرم ہو جائے گا، اگر بالجبر کیا ہے تو جرم ہو جائے گا، اگر اس کی رضامندی سے کیا ہے تو فی نفس ہی، جو نفس زنا ہے وہ کو نہ گناہ ہے نہ جرم ہے. انہوں نے اپنا قانون بنایا جیسا بنایا،
ہم جنس شادیاں بنائیں گے قانون, سارا نظام سود پر چلے گا, چلے گا, اور یہاں لاٹریاں ہوگی, ملینز کی لاٹریاں ہوگی, جوئے ہوں گے, ہوگا, چلے گا, پروسٹیٹیوشن ہوگی, ہم لائسنس ایشو کریں گے, بلکہ اب تو باقاعدہ سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ لگے ہوتے ہیں ان جو ہے پروسٹیٹیوٹس جو ہیں وہ فاحشہ عورتوں کے دروازوں کے اوپر, ہیلتھ سرٹیفکیٹ کہ یہ عورت جو ہے یہاں پر یہ ایڈ کے جراثیم سے پاک ہے. یو کین گو اہیڈ, جاؤ, کوئی فیئر نہیں. تو یہ ہے بغاوت اللہ کے خلاف, اللہ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا. تو اللہ کے ساتھ وفاداری کا تقاضا جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس نظام کو بدلنے کی جدوجہد کریں. اسی طرح قرآن کے ساتھ وفاداری, ظاہر بات ہے اس میں وہی اللہ کے ساتھ وفاداری کے سارے تقاضے آ جائیں گے. اس کی ہلکی سی بات یہ ہے کہ قرآن کی اگر توہین کی جائے تو آپ کو شدید صدمہ ہو. ہاں, وہ جو میں بات کہہ رہا تھا, تین درجے, اس منکر کے خلاف, باطل نظام کے خلاف شدید نفرت بھی اگر نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے. دل سے نفرت, ایک پریشانی لاحق رہے, میں کہاں رہ رہا ہوں, کیوں رہ رہا ہوں, اس ماحول میں پھلنے پھولنے کی کوشش نہ کرے بلکہ قوت لا یموت پر گزر کرے, اور اپنا پورا وقت جو ہے اپنی صلاحیت میکسیمم فارغ کر کے اپنی معاش سے اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جدوجہد میں لگا دے. تو کم سے کم نفرت. نمبر دو, زبان سے کہے تو صحیح کہ نظام کافرانہ ہے, میں اسے تسلیم نہیں کرتا. اور نمبر تین ہے بالید, ہاتھ کے ساتھ میدان میں آ جاؤ اور نظام کو جڑ سے اکھیڑ کر اور دین کے نظام کو قائم کرنے کی کوشش کرو. تو یہی معاملہ کتاب کا ہے. لیکن کتاب اللہ کے بارے میں ایک ہلکی سی بات جو آتی ہے وہ کیا ہے, اور وہ ہمارے ہاں ہے, قرآن مجید کی اگر بے حرمتی ہو تو تڑپ اٹھو, یہ حمیت جو ہے, اگرچہ یہ جذباتی معاملہ ہمارا. ایک قرآن مجید کی بے حرمتی پر ایک دفعہ جی بڑی مہم چلی تھی ہمارے ہاں, احتجاجی مہم, تو ایک جلسہ ہوا تھا, بڑا جلسہ تھا مسجد شہداء کا آس پاس کی ساری سڑکیں پر. تو وہاں میں نے یہ کہا تھا کہ ہم مسلمانوں کا رویہ کیا ہے, ہم کہتے ہیں قرآن کو ہم ذبح کریں گے, تم کیوں کرتے ہو, قرآن کے احکام کو ہم توڑیں گے نا, اصل بے حرمتی تو ہم کر رہے ہیں. ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ, لیکن جذبات کا معاملہ ہے. حضور کی توہین ہو جائے تو ایک طوفان اٹھ جائے گا, توہین تو میں بھی کر رہا ہوں, آپ بھی کر رہے ہیں, حضور کی سنت کا اتباع نہیں کر رہے تو توہین کرنے کے نہیں کر رہے, حضور کے احکام کو اپنے پاؤں تلے روند رہے تو توہین کرنے کے نہیں کر رہے. لیکن کسی نے توہین کر دی تو اب ہمارا خون کھول اٹھتا ہے, میں بھی اچھی بات ہے, وہ اتنی حمیت تو ہونی چاہیے. لیکن یہ معاملہ جذباتی صرف ہے, اصل جو ہے سمجھنا چاہیے کہ اللہ کی ساتھ وفاداری اور اللہ کی کتاب اور رسول کی ساتھ وفاداری کے تقاضے کیا ہیں. رسول کے ساتھ وفاداری کا تقاضا کیا ہوگا, دو چیزیں بیان کر چکا, اطاعت اور محبت. تیسری بات کیا ہوگی, رسول کے مشن میں ان کی مدد. قرآن کے ساتھ وفاداری کے ضمن میں میرا کتاب چاہ, آج سے ٹھیک 50 برس پہلے جو دو تقریریں میں نے کی تھی مسجد خضرا سمن آباد میں, مسلمانوں پر قرآن مجید کے حقوق, وہ کتاب چاہے الحمدللہ لاکھوں کی تعداد میں چھپا ہے, اس کے ترجمے جو ہے لوگوں نے خود کر کر کے لاکم دیے ہیں مجھے, یعنی واسطہ ہم ترجمہ کرانا پڑتا ہے تو پیسے دینے پڑتے ہیں, یہاں یہ ہے کہ ایک صاحب نے عربی میں ترجمہ کیا, ایک صاحب نے فارسی میں کیا, ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے یہاں کی یونیورسٹی کے, میں ان سے واقف بھی نہیں تھا, لے آئے میں نے یہ اس کا ترجمہ کیا فارسی. ایک صاحب ہیلی کالج آف کامرس میں پروفیسر آف انگلش تھے, انہوں نے انگلش میں کیا, چھپوانے کا اہتمام بھی خود کیا, جا کر کریکشن بھی جو ہے پریس کے اندر خود کی, اور بہت سے زبانوں میں, بنگلہ دیش, مہاراشٹر کی زبان میں, تامل زبان میں, ہندوستان میں بہت سی زبانوں کے اندر, ابھی پچھلے دنوں خالص ہندی میں چھپا ہوا نسخہ آیا. تو پانچ حقوق اگر آپ ادا کرتے ہیں تو آپ قرآن کے ساتھ وفادار ہیں, ورنہ نہیں.
اس پر ایمان یقین والا، اس کے نتیجے میں تعظیم اس کی صرف ظاہری نہیں کہ گر گیا ہے تو آپ نے اٹھا کر اس کو جو ہے وہ گیہوں تول کر خیرات کر دیے، یہ بھی ہے، یہ بھی شامل ہے، یہ بھی شامل ہے کہ اونچی جگہ پر رکھو، یہ بھی شامل ہے کہ وضو کے بغیر اس کو ہاتھ نہ لگاؤ، یہ سب چیزیں ہیں اس کی تعظیم میں، لیکن اس کی تعظیم کی سب سے بڑی بات پھر وہی ہوگی اس کے احکام پر عمل کرو، ورنہ یہ سب کچھ کیا اور احکام نہ مانے تو پھر تو ظاہر بات ہے یہ تعظیم نہ ہوئی۔ نمبر تین، اسے پڑھو جیسے کہ پڑھنے کا حق ہے، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ۔ نمبر چار، اسے سمجھو جیسے کہ سمجھنے کا حق ہے، اس کے دو درجے ہیں، تذکر بالقرآن، تدبر بالقرآن، اور نمبر پانچ، اسے پہنچاؤ، اس کی تبلیغ کرو، اسے عام کرو۔ یہ پانچ حق ادا کریں گے تو آپ قرآن کا وہ حق نصیحت ادا کر رہے ہیں، اس کے ساتھ وفاداری کا حق ادا کر رہے ہیں۔ اسی طرح رسول کے ایک آیت سورہ اعراف کی ہے، اسی کے اندر چار چیزیں آ گئی، فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا نور الذی انزل معه اولئک هم المفلحون۔ رسول کے چار حق ہیں، اس پر ایمان لاؤ جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، لیکن دلی یقین والا ایمان، ان کی تعظیم کرو، رسول کی بھی تعظیم ہوگی، رسول کا نام لیا جائے اور آپ درود نہ بھیجیں تو آپ گویا کہ ایک توہین کے مرتکب ہوں، یہ بھی لازم ہے۔ آپ مسجد نبوی میں ہیں یا ہوتے تھے صحابہ تو حضور کی آواز سے اونچی آواز نہ ہو جائے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول كجہر بعضکم لبعض، اور اس طرح ان سے بلند آوازی سے بات نہ کر بیٹھنا جیسے کہ آپس میں ایک دوسرے سے کر لیتے ہو، میں آپ کو ڈسکس کر رہے ہیں، بحث ہو رہی ہے، آپ نے زور سے ذرا آواز بلند کی، میں نے آپ سے بڑھ کر آواز بلند کی، یہ ہم آپس میں تو کر لیں، لیکن اگر رسول سے کیا، انت احبت اعمال، تمہارے سارے اعمال ہبت ہو جائیں گے، بل تم لا تعلمون، اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اب ہمارے لیے کیا ہے، فرض کیجئے میری اور آپ کی کوئی گفتگو ہو رہی کسی موضوع پر، میں اپنا خیال پیش کر رہا ہوں، آپ اپنا خیال پیش کر، آپ ایک حدیث پیش کر دیتے ہیں، اب میری زبان بند ہو جانی چاہیے، اب اگر میں کچھ کہتا ہوں تو یہ رسول کی توہین، ہاں بعد میں تحقیق کروں گا کہ یہ حدیث جو بیان کی گئی ہے صحیح ہے کہ نہیں ہے، اس کی سند درست ہے کہ نہیں ہے، محدثین کیا کہتے ہیں، جو ماہرین انصاب ہیں، اسماء الرجال کے ماہرین کیا، یہ میں کروں گا تحقیق بعد میں، اس وقت زبان بند ہو جانی چاہیے۔ اگر یہ ہم نہیں کرتے، نہیں جی میری رائے تو پھر بھی یہی ہے، تو گویا کہ آپ نے رسول کی آواز سے اپنی آواز کو بلند کر دی۔ تو فرمایا فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه، اور اتباع کیا اس نور کا، ونصروه، اس کی نصرت کی، مدد کی، وہ مدد کس کام میں، ذرا غور کیجئے، حضور انتہائی غیور انسان تھے، آپ نے کبھی کسی سے سوال نہیں کیا، میرے تو آنکھوں میں ہمیشہ آنسو آ جاتے ہیں جب میں وہ واقعہ بیان کرتا ہوں، جو جب ہجرت کا حکم تو آ گیا تھا لیکن حضور کو ابھی ایکسپریس پرمیشن نہیں آئی تھی، اور رسول نہیں ہل سکتا اپنی جگہ سے جب تک کہ ایکسپریس پرمیشن نہ آ جائے، دیٹ یو کین گو۔ حضرت یونس سے غلطی ہوئی تھی، اسی لیے ان کو سزا ہوئی، پکڑ ہوئی، تو حضرت ابوبکر نے اپنے طور پر دو اونٹنیاں خوب کھلا پلا کے تیار کی ہوئی ہیں، فرما ہوئی ہوئی ہیں تاکہ راستے میں انہیں غذا کی ضرورت ہی پیش نہ آئے، ان کے جسم کے اندر انرجی سٹور ہو، اور اونٹ میں ہوتا ہے یہ۔ اب ایک دن اچانک دوپہر کے وقت حضور اپنا چہرہ مبارک جو ہے لپیٹے ہوئے اپنے امامے میں اور آئے، تو دور سے دیکھا گھر والوں نے حضور آ رہے ہیں، حیرانی ہوئی کہ یہ وقت تو آنے کا نہیں ہے عام طور پر عرب میں، ظہر عصر کے درمیان کسی کو وزٹ کرنا یہ وہاں کے آداب کے خلاف ہے، یہ قیلولے کا وقت ہے، بازار بھی بند ہو جاتے ہیں۔ خیر، حضور تشریف لائے، فرمایا کہ ابو بکر اجازت آ گئی ہے، اب بہت خوشی میں سمجھتے تھے کہ اب مجھے حضور شاباش دیں گے۔ حضرت ابو بکر نے عرض کیا کہ حضور میں نے دو اونٹیاں تیار کر رکھی ہیں،
آپ نے توقف ذرا سا کیا، اچھا ٹھیک ہے میں ایک استعمال کروں گا لیکن قیمت ادا کروں گا. حضرت ابوبکر رو پڑے کہ حضور میرے ساتھ یہ مغایرت، اپنا سارا اثاثہ حضور پر لٹا دیا تھا، جو بچا کھچا تھا وہ ساتھ لے گئے، گھر میں ایک پیسہ نہیں چھوڑا، حالانکہ پیچھے بیٹیاں تھیں، بیوی تھی، باپ تھا، بوڑھا اندھا، ابو قحافہ، کچھ نہیں چھوڑا. ایک اشارہ کیا حضور نے حضرت عائشہ کی کہ مجھ سے شادی کر دو، پھر ایک جملہ کہا وہ تو آپ کی بھتیجی ہے، یعنی میں آپ کا بھائی ہوں، دینی بھائی. فرمایا یہ دینی اخوت اور ہے، وہ قانونی و شرعی اخوت کا معاملہ علیحدہ ہے. حاضر 6 سال کی عمر تھی، ودائی بعد میں ہوئی ہے لیکن نکاح تو ہو گیا نا 6 سال کی عمر میں، ودائی 9 سال کی عمر میں ہوئی. تو بہرحال حضور بہت غیور تھے، اپنی ذاتی کسی بات کے لیے آپ نے کبھی کسی سے کوئی سوال نہیں کیا. سوال اگر تھا تو یہ تھا کہ اللہ نے میرے ذمے بہت بڑا بوجھ ڈالا ہے کہ میں اس کے دین کو غالب کروں، آؤ میرا ساتھ دو. اس کے لیے آپ سائل بن کر گئے، در در گئے، لوگوں سے جا کر ملے ہیں، سرداروں سے جا کر ملے ہیں، قبیلوں کے جو ہیں سردھڑے لوگ تھے ان سے جا کر ملے ہیں، میرا ساتھ دو. تو وَنَسَوُوهُ وَاتَّبَعُوا نُورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ. اور چوتھی بات یہ کہ جو نور نازل کیا گیا آپ کے ساتھ یعنی قرآن، اس کی پیروی کریں. اولئک هم المفلحون، وہی ہوں گے فلاح پانے والے. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.